शक सी जावेद क्यों देना यार। अच्छा ये बताइएगा कि आज क्या इस हवाले से आपने अपने बयान रिकॉर्ड करवाया या आपको कोई सवालनामा दिया गया? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए जी, आज मुझे बुलाया गया था तो मुझे एक क्वेश्चनर दिया है, 10 सवालों पे मबनी है। मुझे शेयर करने में कोई प्रॉब्लम नहीं थी आप लोगों से, लेकिन क्योंकि एक बड़ा इम्पॉर्टेंट मर्डर केस है, एक हमारा दोस्त भाई अरशद शरीफ प्लान साजिश के तहत मर्डर हुआ है, तो उस कॉन्फिडेंशियली को रखते हुए उनके काम को मैं वो शेयर नहीं कर रहा। नंबर 2 ये कि पाकिस्तान सो रहा था जब तक मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की थी। 4 बातें मैंने उसमें कही थी और वो अल्लाह का शुक्र है कि FIA ने भी उसको इंडोर्स किया है कि वो 100% करेक्ट मेरी इन्फॉर्मेशन थी। उसमें एक चीज़ ये थी कि ये साजिशी कत्ल है, उसमें अब कोई दो राय नहीं है। दूसरी चीज़ ये कि वो क्लोज़ रेंज से मारा गया है, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे। वो क्लोज़ रेंज से ही उसकी शहादत हुई है। नंबर 3 ये कि उसका iPad और उसका फ़ोन नहीं मिला, मैंने उस वक्त कहा था नहीं मिलेगा, वो नहीं मिला। और नंबर 4 ये कि साजिशी अनासर और इस कत्ल की मनसूबाबंदी पाकिस्तान से हुई है। ये 4 चीज़ें 100% क्लियर हैं। वो आप उनसे भी मौक़िफ़ ले सकते हैं। ये मैं ज़रूर मुतमईन हूँ कि ये बड़ी तगड़ी टीम है और क्योंकि अरशद शरीफ साहब एक ऐसी शख्सियत थे जिनके लिए लोग दिल से आगे बढ़ रहे हैं, तो ये क्रेडिट मैं ज़रूर दूंगा इस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को कि इन्होंने जो अभी तक काम किया है या जो नज़र आया है, जब मुझे बातों में समझ में आया है, वो काफ़ी ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। और उम्मीद अल्लाह से ये है कि मंतकी अंजाम तक उन मुजरिमों को पकड़वाएँ जो पाकिस्तान में गिरफ्त से बाहर हैं या निकल जाते हैं हमेशा की तरह। आइडिया और प्लान और कोशिश और ख्वाहिश और दुआ यही है कि उन बड़े लोगों तक हाथ पहुँचे जो इसमें एक्चुअली इन्वॉल्व है। छोटे मोटों में तो चीज़ होती है। मेरी तरफ से कोई शवाहिद या कोई एविडेंस आज प्रोवाइड नहीं किया गया है, वो अगली बारी के लिए रख दिया गया है। और क्या कहते हैं, जो ओवरऑल डिस्कशन थी, जो एक्सचेंज थी, जो चीज़ें थी, वो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने भी शेयर की और मैंने भी उनसे शेयर की। अच्छा ये बता दें एक कि जो पॉइंट है आपने कि इस कत्ल की साजिश करने वाले पाकिस्तान में हैं और पाकिस्तान से यकीनन इंक्वायरी कमेटी ने ये भी आपसे पूछा होगा कि वो कौन लोग हैं। हमें अगर आप नहीं बताते, लेकिन कमेटी को आपने बताया है, वो नाम बताए हैं? नहीं, आज के दिन हम उस के करीब बहुत आगे हैं, लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा गलत बयानी ना हो और गलत बयानी करनी भी नहीं चाहिए। शवाहिद और स्पेसिफिक्स से आज हम दूर थे। मुझे उन्होंने कहा वो इन्फॉर्म कर दें। अच्छा सर ये भी बताइएगा कि नवाज शरीफ पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। लंदन में बैठे शख्स जो है वो कह रहे हैं, इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि नवाज शरीफ इस कत्ल में मुलव्वस है। आप क्या कहते हैं? देखिए, ये एक बहुत सीरियस मैटर है, बहुत तकलीफ दे और परेशानी का बायस है हमारे लिए। मेरे ख़्याल से इसमें हम सियासत से बालातर रहें तो ज़्यादा बेहतर है और घटिया किस्म का मजाक ना करें तो बेहतर होगा। मैं उससे ज़्यादा इसमें पॉलिटिकल एंगल लाना नहीं चाहता। मुझसे एक सवाल सलमान इकबाल साहब की बारे में भी हुआ। मैंने उनको बड़ा कैटेगोरिकली बड़ी क्लैरिटी से बताया है कि सलमान इकबाल को मैं एज अ ओनर और एज अ दोस्त भी जानता हूँ, बाप को भी जानता हूँ, घर को भी जानता हूँ। सलमान इकबाल का मेरे हिसाब से कहीं कोई ताना बाना कत्ल के अंदर या साजिश के अंदर बिल्कुल नहीं है। अच्छा इसमें एक चीज़ ये बताइएगा। और मेरा सलमान साहब को रिक्वेस्ट होगी, मैं उनको आज फ़ोन भी करूँगा कि वो पाकिस्तान ज़रूर आएँ और यहाँ आके इसका ट्रायल रन करें, क्योंकि वो हेल्प करेंगे। उनकी एब्सेंस में पाकिस्तान के अंदर ये भी दस्तूर और हिस्ट्री रही है, फिर कहीं और एंगल चला जाता है। कोई फैसल साहब ये बता दें, मुराद सईद ने इस कमेटी के ऊपर तहफ़्ज़ात का इज़हार कर दिया है, बगैर पेशी के पेश भी नहीं हुई, इस पर आपका क्या मौक़िफ़? सर, मुराद सईद का जवाब मुराद सईद ही देगा। अच्छा ये जो शवाहिद आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी जिक्र किया था, क्या वो वीडियो एविडेंसेस हैं या कोई दस्तावेज़ात हैं जो आप तक पहुंची या कोई स्क्रीन शॉट्स हैं? मेरे ख्याल से वो कबल वक्त होगा भाई।
کیونکہ جو اس قتل میں ملوث ہے میرے حساب سے وہ بڑے ایول مائنڈڈ بھی ہیں، طاقتور بھی ہیں، سمجھدار بھی ہیں، پلانر بھی ہیں، تو میں ان کو کوئی ایسی لیڈ نہیں دینا چاہتا جس سے وہ ہوم ورک پہلے شروع کر دیں اپنا. ہمارا ٹارگٹ اللہ کی ذات سے ہماری دعا یہ ہے کہ ہم ارشد شریف کے ایکچوئل مین، ہمیں گولی چلانے والے کے بھی انٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے، کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، گولی چلوانے والے تک، وہاں پہنچانے والے تک کے گریبان تک ہم بہت جلدی پہنچیں گے انشاءاللہ. ارشد صاحب آپ جو ہے نا عمران خان کے بعد جو ہے ارشد شریف کو بھی جو ہے آپ نے بتایا اور عمران خان کو بتایا سازشوں کے حوالے سے جو کردار ہیں، رات کو جو ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے مسلم لیگ نون کے گدار کی، کیا یہ وہی لوگ ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو پھر کہوں کہ باس آج کا دن جو ہے نا وہ ہمارے لیے، میرے لیے، آپ سب کے لیے، آپ کا تو ساتھی بھی رہا ہے. میں اگر 10-12 سال جانتا تھا تو آپ لوگ تو اس کو 20 سال جانتے، وہ ایک ایماندار آدمی تھا. ہم آج فوکس ہیں، ہم یہ گھٹیا سیاست اور گھٹیا مذاق اور گھٹیا بیانات سے دور ہی رہیں تو بہتر ہے. سر آپ ارشد شریف کے گھر گئے ہیں، ان کی والدہ سے بھی بات ہوئی ہے کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ وہ لوگ دھمکیاں دیتے ہیں، ان کو لیا آپ نے کوئی ملاقات؟ دیکھیں میں بھی ارشد شریف صاحب کی والدہ کا بیٹا جیسا ہوں، اور میں اس ماں کی تکلیف نہ کم کر سکتا ہوں نہ اس پہ کوئی ریپلیسمنٹ کر سکتا ہوں ارشد صاحب کا. ان کو یہ ضرور پتہ ہوگا کہ میری ارشد صاحب سے بہت پیار کی اور بہت اچھی دوستی تھی، اور بھروسہ اتنا تھا کہ یہاں سے جانے تک اور جانے سے آگے پہنچنے تک میں رابطے میں رہا. میرے ساتھ بہت ساری باتیں ہوئیں، بہت ساری چیزیں ہوئیں، اور شاید اللہ نے مجھے اس کام کے لیے شاید چنا تھا کہ میں نے اس دن جرأت کی. اس کو بہت سارے اینگل دیے گئے اس پریس کانفرنس کو، اور ہوا کے خلاف کھڑا ہونا بڑا مشکل کام ہے دنیا میں کہیں بھی. اس وقت مجھے بہت سارے اینگل ہوئے، بہت ساری باتیں میں نے سنی، لیکن وقتاً اللہ تعالیٰ عزت دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ میری باتوں کو رائٹ ثابت کر رہا ہے، اور آپ لوگ بھی جو آج یہاں کھڑے ہیں ارشد شریف کی ہمدردی میں امپورٹنٹ نہیں، ارشد شریف امپورٹنٹ اس لیے آپ کھڑے ہیں، اور آپ لوگ بھی اس بات کو انڈوز کر رہے ہیں کافی حد تک بائی اینڈ لارج، آپ کے رپورٹرز بھی، کہ وہ باتیں جو میں نے کہی تھی وہ اگر میرے حساب سے 100% ایف آئی آئی کے حساب سے 100%، تو آپ کے حساب سے 90%، تو وہ آپ بھی اس کو مانتے ہیں اور آپ اس کو ویریفائی بھی کریں گے. فیصل واڈا صاحب، ملک کے جو حالات ہیں جو چل رہے ہیں، ایک جانب ڈرنے اور اس طرح کی سیاست ہو رہی ہے، دوسری طرف ملک میں عام ترین تعیناتی بھی ہونے جا رہی ہے، تو ملک کس طرف جا رہا ہے؟ دیکھیں جی، یہ جو مارچ تک دھکیلنا اور عمران خان صاحب کو بند گلی تک پہنچانا، سانپوں کے ساتھ خاص کا اور ان سازشوں کا، پھر ارشد شریف کے مرڈر سے ان کے تانے بانے ملنا، کیا بتاتا ہے آپ کو؟ اس کے بینیفیشری عمران خان صاحب تو نہیں ہو سکتے نا. اس کے بینیفیشری جو ہیں عمران خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کروا کے، میں نے تو وزیر اعظم نہیں بننا تھا نا، جنہوں نے بننا تھا وہ اس سازش کا حصہ ہیں، چاہے وہ مارچ ہو، چاہے قتل سے اس کے تانے دانے ہوں. جو خاص ہیں ان کا بھی اپنا بینیفٹ ہے، ان کی بھی اپنی ایک ریکوائرمنٹ ہے، اور سب سے پہلے انہی کی ہے. تو پھر مجھے تو ان چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ تو بلیک اینڈ وائٹ میں تو قوم کو ڈیسائیڈ کرنا ہے. میرے حساب سے عمران خان صاحب ایک اچھے انسان ہیں، میرا ان کا احترام اور پیار کا رشتہ تھا، ہے. کل وہ میرے بارے میں کوئی چیز بری بھی کہہ دیں گے تو میری طرف سے کبھی ان کی طرف جواب اس لیے نہیں آئے گا کہ وہ میرے استاد بھی ہیں، میرے لیڈر بھی ہیں، میرا ان کا پیار اور احترام کا رشتہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ انوسنٹلی ان کو بند گلی تک دھکیلا ہے ان سب نے مل کر. اور ابھی بھی اگر عمران خان صاحب اپنے اندر سے لوگوں کی صفائی شروع کریں تو بہت پاکستان کے لیے بہت بہتری ہوگی، ان کے لیے بہت بہتری ہوگی. یہ آپ اس بات کو تصدیق کر سکتے ہیں جو بات آئی تھی کہ تشدد کیا گیا 3 گھنٹے تک، ایسی کوئی انفارمیشن آپ تک ہے کہ واقعی ان کے اوپر تشدد کیا گیا، تو یعنی کہ گولی بعد میں ماری گئی ہے، پہلے تشدد کیا جاتا؟ میرے حساب میری تھوڑی بہت نالج اس پہ ہے، لیکن قبل از وقت ہوگا کہ میں اس انفارمیشن کو ریویل کروں. سر آپ کے اور خان صاحب کے کوئی بیک ڈور رابطوں کی اطلاعات چل رہی ہے، کیا آپ اس کی تردید یا تصدیق کریں گے؟ نہیں، نہ میں نے خان صاحب سے رابطہ کیا ہے، نہ خان صاحب نے مجھ سے رابطہ کیا ہے. خان صاحب اگر مجھے رات کو 3 بجے آواز دیں گے، پوری زندگی میں ان کے لیے حاضر ہوں گا. سر یہ بتا دیں کہ آپ کے پاس جو ثبوت ہے، ہم یہ نہیں پوچھتے کہ کیا ہے، لیکن یہ بتا دیں کہ جو صحافی پہلے بھی قتل ہو کے آئے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کیس کی جو چل رہی ہے کارروائی، یہ آپ اس میں کام آئیں گے اور قاتل تک آپ پہنچ سکیں گے؟ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں قاتل طاقتور بھی ہیں، سمجھدار بھی ہیں. دیکھیں آپ کی بات بجا ہے. مجھے امید ہے اللہ سے، یہ ضرور میں آپ کو کہہ سکتا ہوں ان شواہد کے اوپر کہ کسی حد تک وہ میری باتوں کو انڈورس ضرور کر دیں گے. اس بارے میں اللہ کی ذات سے 100% کلیئر ہوں. بہت شکریہ. تھینک یو جی، بہت شکریہ. تھینک یو.